अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन और मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी। नाज़रीन, बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसे सज़ाओं की सुनामी का सामना है, एक जानिब सज़ाओं का सिलसिला जारी है तो दूसरी जानिब 26 नवंबर के केसेस में नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी भी निकलना शुरू हो गए। तो ऐसे हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बानी PTI की रिहाई के लिए 5 अगस्त की एक डेडलाइन मुकर्रर किए हुआ है और मुल्क भर के अंदर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अमीन गंडापुर के मुताबिक तहरीक 12 जुलाई से शुरू हो चुकी है और 5 अगस्त को ये तहरीक मोमेंटम पकड़ेगी। लेकिन जब जिस तहरीक ने मोमेंटम पकड़ना था और जिसने इस तहरीक को चलाना था वो या गिरफ्तार हो रहे हैं या उन्हें सज़ाओं का सामना है या उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी निकल रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में 3 रोज़ बाद मुल्क भर के अंदर इस एहतजाजी तहरीक की क्या शक्ल होगी, कितना हुकूमत के ऊपर ये तहरीक असर डालेगी, इस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ आपको बताएंगे कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और उस मकसद के लिए APC के हुई 2 रोज़ा इस्लामाबाद के अंदर सर जोड़ कर बैठे और उसके बाद इलामिया जारी हुआ। सबकी नज़रें इलामिया पर थी, लेकिन इस इलामिया में इस 5 अगस्त की तहरीक का मुस्तकबिल, उसका शरीक होना और बानी PTI की रिहाई से मुतल्लिक कोई वाज़ेह लाहेअमल नहीं दिया जा सका। गर्चे के जो मुल्क को जिन दीगर मसाइल और चैलेंज का सामना है इस APC के अंदर उस मामले के ऊपर भरपूर बातचीत भी की गई और हुकूमत के सामने मुतालबात भी रखे गए। APC से हुकूमत की APC से PTI की तवक्कुआत पूरी नहीं हुई। तहम सेक्रेटरी जनरल PTI सलमान अकरम राजा कहते हैं कि हम मुल्कगीर तहरीक चलाएंगे, ये एक दिन का मामला नहीं है और बानी PTI जेल में साबित कदम है। उनकी साबित कदमी से पार्टी को क्या फ़ायदा हो रहा है और पार्टी कैसे उनको रिहा करा पाएगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ आपको बताएंगे कि अमीन गंडापुर के बयानात अब FATF तक पहुँच गए हैं। उन बयानात का मुमकिन तौर के ऊपर क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं, इस पर भी बात करेंगे। और वफाकी और सूबाई काबीना के कुछ अरकान से मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ खुश क्यों नहीं है, इस पर भी आज के शो में बात करेंगे। तो इन टॉपिक्स पर बात करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ होंगे सीनियर तज्जियाकार रऊफ क्रासस, जबकि जूम पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं बानी PTI के वकील फैसल चौधरी साहब। चौधरी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। चौधरी साहब, तहरीक इंसाफ में सज़ाओं का सुनामी आ गया है और हर तरफ गिरफ्तारियों की बात हो रही है। जिन लोगों को 9 मई के केसेस में सजाएं नहीं हुई, बेशतर के मुख्तलिफ दीगर केसेस में, बिलखसूस 26 नवंबर के केसेस में नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। बड़ी उम्मीदें थी, बड़ी तैयारी थी कि 5 अगस्त को तहरीक मोमेंटम पकड़ेगी और बानी PTI की रिहाई के लिए हुकूमत के ऊपर एक बड़ा दबाव आ जाएगा। जो सज़ाओं का और नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी निकलने का ऑप्शन अब सामने आया है गवर्नमेंट के पास, जो सिनेरियो बन गया है, अब PTI के पास क्या ऑप्शन है? जो तहरीक चलनी थी 5 अगस्त को, जिसने मोमेंटम पकड़ना था, वो मोमेंटम आपको कैसा दिखाई दे रहा है? भट्टी साहब, मेरी नज़र से तो वो मोमेंटम नहीं गुजरा या मैंने तो वो शिद्दत नहीं देखी जिससे ये तहरीक चलाने का कोई दिया था। जो बाहर अवेलेबल क़यादत है वो चेयरमैन कोई बात करता है, जनरल सेक्रेटरी कोई बात करता है। तहरीक किसने चलानी थी, क्या चलानी थी? वो कहते हैं, चेयरमैन साहब कहते हैं 1 दिन चलेगी, जनरल सेक्रेटरी कहता है वो तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान वालों ने चलानी है, मेरी तो कोई जिम्मेदारी नहीं है। तो गुजारिश ये है कि पहले इतनी कंफ्यूजन जो है उसमें कौन सी तहरीक चलनी थी? ये तो गवर्नमेंट या ये जो वारंट निकाले हैं अरेस्ट, ये तो नीडलेस, जरूरत ही नहीं थी इस बात की। इस लीडरशिप के होते हुए कौन बंदा निकलता है? इमरान खान ने जो जेल से अंदर लीड करने की बात की है वो बुनियादी तौर पे उनको पता है ना कि ये कितने पानी में है या इन तिलों में बिल्कुल तेल नहीं है, तो उन्होंने अपना नाम लिया क्योंकि लोग ज़ाहिर है फिर उनके नाम पे तो निकलते हैं। ये बात, इतनी कंफ्यूजन में कौन सी तहरीक चलनी थी 5 अगस्त को या 4 को या 6 को? कोई तहरीक नहीं चलनी। लोगों ने 4 अक्टूबर को देखा ये गायब, 26 नवंबर को शाते होगी कारकुनों की लीडरशिप गायब, वीडियो ग्रुप बना के। इनके होते हुए किसी की जरूरत है कि PTI को? ये आपस में लड़ते हैं, अपोजिशन के साथ लड़ते हैं। पार्लियामेंट में एक पार्टी नहीं है जिसके साथ ये बैठ सके। हुकूमत, एस्टैब्लिशमेंट, पुलिस, जुडिशरी, ब्यूरोक्रेसी, हर जगह इनकी लड़ाई है। इतनी लड़ाई कौन सी पॉलिटिकल पार्टी लड़ के तो सेव रह सकती है? क्या ये लोग, ना इनको सियासत का पता है, इतने बंदों को सजा करा के बैठ गए हैं, ना इनकी कोई कानूनी हिकमत अमली है, ना कोई सियासी हिकमत अमली है, और ये सिर्फ विराजमान रहना चाहते हैं। मुझे समझ में नहीं आती कि इमरान खान साहब क्यों अपनी ज़ात और पार्टी की कीमत के ऊपर इनको सियासत सिखा रहे हैं। लेकिन चौधरी साहब, शायद इसी सूरत हाल के पेश नज़र खान साहब ने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के जो हेड कर रहे हैं महमूद खान अतरज़ई साहब, कि वो तहरीक को लीड करेंगे। अच्छा, अब सबकी नज़रें गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान इस तहरीक के ज़रिए, तहरीक के प्लेटफॉर्म से 2 रोज़ा APC जारी थी। अब सबकी नज़रें जमी थी कि इलामिया में क्या मामला सामने आता है। उस इलामिया में
5 اگست کی یہ موجودہ جو آپ کی تحریک علی امین گنڈاپور صاحب کے مطابق وہ 12 جولائی سے جاری ہے، کچھ لوگ کہتے تھے کہ 5 کو چلے گی اور پھر چلتی رہے گی، لیکن اس اے پی سی کے اندر تو وہاں پہ انہوں نے اور دیگر ایشوز پر بات کی ہے، تحریک کا حصہ بننا، تحریک کا چلانا، بانی پی ٹی اے کی رہائی کے حوالے سے تو وہاں خاموشی ہے۔ سر یہ بالکل غلط بات ہے کہ محمود خانہ چکزئی کے ذمہ لگایا تھا۔ محمود خانہ چکزئی کے ذمہ کیوں لگایا تھا؟ یہ تو عمر ایوب اور سلمان راجہ کے ذمہ تھی تحریک چلانا، اور پی ٹی آئی کی اپنی بات تھی۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان والوں نے تو کبھی اس بات پہ نہیں کیا۔ وہ تو ایک اپوزیشن کا الائنس ہے جو کہ بیئر منیمم کنسنسس کے اوپر 3-4 پوائنٹس ہوں گے، ان کے اوپر وہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ محمود خانہ چکزئی صاحب تحریک پنجاب میں اور کے پی میں کیسے چلا سکتے ہیں؟ وہ تو بلوچستان میں بھی صرف پختون جو بیلٹ ہے اس میں ایک حلقے کے وہ ریپرزینٹیٹیو ہیں، وہ بالکل سینئر پولیٹیشین ہیں، اس لحاظ سے بڑے قابل احترام بھی ہیں، لیکن وہ تحریک چلا تو خود بھی نہیں، ان کی کیپیسٹی بھی نہیں ہے، پاک پی ٹی آئی کی کیپیسٹی نہیں ہے۔ اتنی بڑی پارٹی ہے، اتنی کارکنان ہے، اتنی پاپولر ہے، اتنی تاریخ ساز پارٹی ہے، تو محمود خانہ چکزئی اس میں کیا کریں گے؟ یہ تو جنرل سیکرٹری نے اپنے مدعا جو ہے وہ اپنے کندھے سے اتارا اور جھوٹ بولا کہ جی ان کو کہا، ایسا کوئی اعلان یا ایسی کبھی بھی کوئی بات نہیں ہوئی۔ بالکل ٹھیک۔ اقرا صاحب، آپ نے سنا چوئی صاحب خود بانی پی ٹی اے کے وکیل ہیں، معاملات کو پی ٹی آئی کے اینگل سے بہت قریب سے دیکھتے ہیں، انہوں نے جس صورتحال کی نشاندہی کی ہے، میرے خیال میں حکومت کے لیے تو اس میں کوئی ہمیں ٹینشن یا پریشانی دکھائی نہیں دیتی 5 اگست کے دن، لیکن اب جب سب کی نظریں جمی تھیں اس کانفرنس کے اوپر جو 2 روزہ اے پی سی جاری تھی، اس کے اعلامیہ کے اندر اس تحریک کا حصہ بننا، خان کی رہائی کے معاملہ وہاں پہ نہیں آیا، دیگر مسائل کو انہوں نے اجاگر کیے، ساتھ جس بڑی تعداد کے اندر 9 مئی کیسز کے اندر سزائیں ہوئی ہیں، 26 نومبر کے کیسز کے اندر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں، کیا پی ٹی آئی کی کمر ٹوٹ چکی ہے ان سزاؤں کے بعد؟ اور جو اے پی سی سے اور یہ جو اے پی سی اس کے بعد اعلامیہ میں اگر یہ ذکر آ جاتا کہ تمام متحدہ اپوزیشن کی جماعتیں مل کر 5 کو سڑکوں پر نکلیں گی تو مومنٹم ڈیفینیٹلی بن سکتا تھا۔ قاسم سلیمان بھی نہیں آئے، اے پی سی کے اعلامیہ میں بھی ذکر نہیں ہے، اور پارٹی خود کیا کچھ کر رہی ہے وہ ریفلیکشن چوئی صاحب نے دی ہے، تو اب یہ آپ کو تحریک کا کیا مستقبل نظر آ رہا ہے؟ آپ کی لڑائی اسٹیبلشمنٹ سے شروع ہو جائے گی پاکستان جیسے ملکوں میں، تو بہت ساری پارٹیز آپ سے پیچھے ہٹنا شروع ہو جائیں گی کہ لڑائی آپ کی ہے۔ وزیر اعظم ہم بننا چاہتے ہیں، مطلب ہے محمود چکزئی صاحب نے وزیر اعظم نہیں بننا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بننا، باقی اس کے بعد 2-4 اور نام لیں جو پارٹیز کے گئے ہیں، پتہ نہیں کون سے گئے ہیں، مجھے تو وہ بھی پوری اس میں نہیں ہے۔ وزیر اعظم آپ نے بننا ہے، وزیر آپ لوگوں نے بننا ہے، اس کے بعد آپ کے یار دوست جو فیملی پیکج ہے انہوں نے چلانا ہے۔ وائی شوڈ دے گو آن دا اسٹریٹ اینڈ فائٹ فار یو؟ ہماری نا ایک مطلب ایک مثال ہے سرائکی علاقوں کی، شاید ہر علاقے میں ہوگی، کہ اب شکار کرنے جاتے ہیں، پوری بات تو میں نہیں کہتا جی، جو کہتے ہیں شکار کرنے آپ کا دل کرے نا، میں جنگل میں جاؤں شکار کروں، تو ادھر ادھر محلے والوں سے چیزیں مانگنا شروع کر دیں، کسی سے پستول مانگے تو کسی سے گن مانگے تو کسی سے کھانا مانگے تو کسی سے فلانی شے مانگے تو فلانے، کہتے ہیں جو یہ مانگی ہوئی یہ چیزیں ہوتی ہیں نا، ان مانگی ہوئی چیزوں سے شکار نہیں ہوتے، بالکل صحیح، جو شکار کرنے ہوتے ہیں نا آپ اپنی چیزیں خود رکھتے ہوتے ہیں۔ میں اس کو تھوڑا سا میں ٹرم کر کے سنا رہا ہوں لطیفہ جو ہے کہ آپ مانگے تانگے کی چیزیں لے کے، یار یہ فیصل چوئی صاحب اپنی تسی ذرا بندوق دینا، یار سہیل تسی اپنا ذرا کوٹ دینا، فلانے صاحب تسی ذرا پانی دینا، میرے بوتلاں دینا، کھانا پینا کرنا، کیوں جی میں شکار تے جا رہا ہوں۔ یو ہیو ٹو میک ارینجمنٹ فار یور سیلف۔ اگر تسی پاور آپ اس کی پاور کی اس شکار کے لیے جا رہے ہیں، آپ کا ایک میچ پڑا ہوا ہے، تو مولانا فضل الرحمان صاحب اپنے ورکر کو آپ کے ساتھ کھڑا کیوں کریں جہاں گولیاں چلتی ہیں، جہاں پہ آنسو گیس ہوتی ہے، لڑائیاں ہوتی ہیں، وہاں پہ خدا نخواستہ جوان بچوں کی ڈیتھس ہوتی ہیں، اچھا پھر وہاں پہ پولیس اور ایون رینجر کے لوگ ہیں تو ان کی جانیں جاتی ہیں، ایک ہنگامے ہوتے ہیں، وہ آپ کی اس لڑائی میں آپ کے ساتھ کیوں کھڑے ہوں؟ یہ سب سے بڑا اہم سوال ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ سو لہٰذا ان کا یہ کہنا ہے کہ پارٹیز آئیں گی، وہ ٹھیک ہے آئیں گی ضرور، ایک ایونٹ ہے، کیمرہ ہے، ٹی وی شوز ہیں، آپ میں فیصل بیٹھے ڈسکشن کریں گے اور چینل کریں گے، ایک دن کی ایکٹیویٹیز ہیں، ان کو بھی یہ کوریج مل رہی ہے، لیکن آپ کے ساتھ کھڑے ہو کے شکار نہیں کھیلیں گے، یہ لکھ کے رکھیں۔ شکار کے لیے بندوبست آپ کو خود کرنا پڑے گا، اگر کیپیسٹی ہے تو شکار کرنے جنگل میں ضرور گھس جائیں، اگر کیپیسٹی نہیں ہے تو ہماری طرح جہاں دانشوری فرمائیں، بیٹھے ہوئے جناب آپ ہمارے ساتھ ہیں، ساتھ والی ٹیبل سنبھالیں، کرسی ڈالیں تو آپ بھی دانشوری کریں۔ تو کلاسز صاحب نے جو بات کی ہے کہ جب آپ نے شکار پہ جانا ہے تو انتظامات آپ نے اپنے خود کرنے ہوتے ہیں، وہ انتظامات تو دکھائی نہیں دے رہے، لیکن ایک ریسنٹلی قاسم اور سلمان نے، بانی پی ٹی اے کے بیٹوں نے کوشش کی، امریکہ گئے، رچرڈ گنیل سے ملاقات کی، وہاں ایک مومنٹم بنانے کی کوشش کی کہ وہاں سے کچھ ہمیں سپورٹ ملے۔ اس سپورٹ کے بعد انہوں نے ایک ٹی وی انٹرویو میں اپیئر ہوئے اور وہاں پر بھی جو ان کی اسٹریٹجی دکھائی دی، جس طریقے سے انہوں نے مخاطب ہوئے، جن شخصیات کو انہوں نے ہٹ کرنے کی کوشش کی، آپ کو کیسا لگتا ہے کہ قاسم اور سلمان کا جو دورہ تھا اس سے بانی پی ٹی آئی کی مشکلات میں کچھ کمی ہوگی آنے والے دنوں میں، یا مزید ان کے بیٹے مشکلات پیدا کر کے امریکہ میں؟
نہیں، میرے خیال میں انہوں نے کوشش کی ہے اپنے تئیں والد کی. دیکھیں بچوں کا فرض ہوتا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو نواز شریف صاحب کے بچے جو ہیں، جب وہ مشرف صاحب کو مارشاء اللہ لگا تو وہ بھی کلنٹن صاحب کے پاس گئے تھے. پھر انہوں نے یہ ساری ڈیل کرائی اور دستخط کر کے نواز شریف صاحب چپ کر کے ایک دن باہر چلے گئے تھے. یہ مریم بی بی اور حسین حسن جو ہیں یہ گئے تھے. تو یہ تو بچوں نے اپنا فرض نبھایا ہے، ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں میں لیکن وہ جا کے کہ وہاں کم پہ سے ایک کم نیا وہ محاذ جو تو ہے. نہیں کھول کے آئے تھے کہ اس وقت کے آرمی چیف نہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانات دیں؟ نہیں کوئی ایسا محاذ نہیں کھولا. وہ آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے، وہ بڑے ایک سوفسٹیکیٹڈ بچے ہیں. ان کی تربیت نظر آتی ہے. وہ نہ کسی کو ٹرول کرتے ہیں، نہ کوئی ورڈنگ ان کی ڈیروگیٹری یوز کرتے ہیں. اپنا مطمع نظر بیان کرتے ہیں، بڑے آنریبل طریقے سے کرتے ہیں، اور یہ بات ان کی بڑی اپریشیٹ کرنی چاہیے. تو لیکن یہ علیحدہ بات ہے کہ امریکہ کا دورہ کامیاب ہوا ہے یا نہیں ہوا، یہ ایک علیحدہ ڈبیٹ ہے. آپ کی نظر میں کیونکہ کیسا رہا جو ہے وہ دورہ؟ لوگوں سے ملاقات ہوئی ہے آپ کی نظر میں وہ امریکن اسٹیبلشمنٹ میں جتنی انٹرسٹ توقع کی جا رہی تھی وہ تو شاید نہیں ملی، لیکن وہ کوشش کرتے رہیں گے اور مجھے امید ہے کہ کوئی نہ کچھ وہ حل نکالیں گے. اچھا، ابھی علیمہ خان صاحبہ کے ایک سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے کہ قاسم اور سلمان نے دوبارہ تہیہ کر لیا کہ وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں اور تیاری میں ہیں، اور انہوں نے ویزے کے لیے اپلائی کر دیا ہے، اور پاکستان سے جیسے ہی ان کی ویزے کی اپروول ہوگی وزارت داخلہ سے تو وہ پاکستان میں ہوں گے. آپ کو لگ رہا ہے کہ ان حالات کے اندر وہ آ جائیں گے پاکستان؟ پہلے تو یہ کہہ رہی تھی ان کے پاس نائک آپ ہے. جو نائک آپ جو میری اطلاع کے مطابق تو قانونی طور پہ ویزے کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ وہ نائک آپ جو ہیں وہ تو آ سکتے ہیں. تو اب جب اگر آتے ہیں تو میرے خیال میں حکومت پاکستان کو ویزا دینا چاہیے، اور ان کی جو ملاقات ہے اسی کے لیے وہ آ رہے ہیں. وہ تحریک کو تو لیڈ نہیں کریں گے. عمران خان صاحب نے خود کی بات بتا دی، تو وہ آ کے ان کی ملاقات عمران خان صاحب سے ہونی چاہیے. ان کا حق بنتا ہے، بچے ہیں. وہ حکومت کو فیسیلیٹیٹ بھی کرنی چاہیے. میرے خیال میں کوئی حرج نہیں ہے اگر وہ بچے آتے ہیں، ملاقات کے لیے آتے ہیں، ان کو سیکورٹی بھی دیں، ان کو وہاں پہ ملاقات بھی کرائیں. تو حکومت کو اس میں اپنا تعاون پیش کرنا چاہیے، بجائے کہ رخنہ اندازی کریں یا کوئی اس طرح کا کریں. وہ بڑے ذمہ دار بچے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک اچھی تربیت ہوئی ہے ان کی والدہ کی، تو وہ آ کے کوئی اس قسم کے کاموں میں بالکل نہیں پڑیں گے. والد سے ملنا ان کا حق ہے، عمران خان کا اپنے بچوں سے ملنا حق ہے. ہر ہفتے ملاقات بات کرانے کا آرڈر ہے، امپلیمنٹ نہیں ہوتا. یہ بڑے افسوسناک بات ہے. جو جیل فیسلٹیز ان سے وڈرا کی گئی ہیں وہ بھی ان کو واپس دینی چاہیے فوراً. فیض چوہدری صاحب، ایک آپ لاسٹ کویسچن آپ سے کرنا چاہوں گا. وہ پارٹی کے جو اندرونی صورتحال ہے اور آج اے پی سی ہوئی وہ ہم نے دیکھ لیا، آپ کے بھی سامنے سارا معاملہ. آپ کی کیا تجویز ہے؟ الٹیمیٹلی آپ ایفرٹ کر رہے ہیں بانی پی ٹی اے کو رہا کروانے کے لیے، اس کے ساتھ آپ چاہتے ہیں کہ ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہو. ان دونوں اہداف کو حاصل کرنے کے لیے آپ کی کیا تجویز ہے کہ پی ٹی آئی کو بطور پارٹی کیا کرنا چاہیے، کیسے بیہیو کرنا چاہیے؟ سر، پارٹیوں کے پاس، جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے پاس آپشن ڈائلاگ کے علاوہ تو نہیں ہوتی. ڈیل نہیں، ڈائلاگ ضرور کریں، اور سیاستدانوں کے ساتھ کرنا جو ہوگا اس کے لیے ان کو اپنی ٹیم بھی اور پالیسی بھی ریوائز کرنی پڑے گی اور ریویو کرنی پڑے گی. اس ٹیم کے ساتھ تو کوئی سیاسی بات نہیں ہو سکتی. بقول مولانا فضل الرحمان صاحب بھی انڈر 19 کی ٹیم ہے، اور اس سے تو کوئی سنجیدگی کی توقع نہیں ہے. سیاسی لوگ آگے آئیں اور سیاستدانوں سے رابطہ کر کے پھر کوئی حل نکل سکے گا. ابھی تک تو ان جو باہر والی قیادت ہے، جو کمپرومائزڈ جو قیادت ہے، جو نومولود قیادت ہے، اس نے پی ٹی آئی کو بند گلی میں نہیں بلکہ بند کمرے میں پہنچا دیا ہے. اب وہاں سے نکلنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. بالکل ٹھیک ہے فیض چوہدری صاحب، آپ کا بہت شکریہ. بند کمرے سے نکلنا بہت بڑا چیلنج ہے، لیکن پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کی بہتری کا جو ایک ہی راستہ ہے وہ ہے سیاستدانوں سے بات چیت اور مذاکرات. ناظرین، یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد بات کریں گے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور نے اداروں کے خلاف، اداروں کی اسٹریٹجی کے خلاف ایسی بیانات دیے کہ سب سن کر دنگ رہ گئے تھے، لیکن اب انہی بیانات کو بھارت لے کے فیٹو پہنچ گیا ہے. اب علی امین گنڈا پور کو وضاحتیں کیوں دینا پڑ رہی ہیں، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان تحریک انصاف کی اہم شخصیات اکثر و بیشتر ایسے بیانات دیتی ہیں، ایسے اقدامات کرتی ہیں جسے حکومت اسے ملک دشمن اقدامات سے تعبیر کرتی ہے. ماضی کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے آئی ایم ایف کو خط لکھا کہ پاکستان کا آئی ایم ایف کا پروگرام بند کر دیا جائے، قسط جاری نہ کی جائے. بعد میں ہم نے دیکھا کہ اسی قسم کے ایک اقدام، اسی قسم کی ایک کوشش بھارت کی طرف سے کی گئی.
अभी ये मामला थमा नहीं था और हुकूमत इसी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर संगीन नौयत के इल्ज़ामात आयद करती है कि दुश्मन के जो ऑब्जेक्टिव हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको हासिल करने के लिए वही इक़दामात उठाती है, वही अनाउंसमेंट करती है। लेकिन अभी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर जो कि एक अहम तरीन मनसब पर फाइज हैं और अक्सर बेशतर इस किस्म के बयानात देते हैं जहाँ सियासी तौर के ऊपर अपने कारकुनों की तो वहाँ बहुत सारी बल्ले बल्ले वो हासिल करते हैं, लेकिन मुल्की मफाद को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचता है, जिसकी वाज़ेह मिसाल दोबारा ये सामने आई है कि उनका एक ऐसा बयान जो बहुत ख़तरनाक नौयत का था, भारत ने उसी बयान को कोट करके FATF को ख़त लिख दिया है। अब उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब को एहसास हुआ है कि शायद उन्होंने बहुत गलत इक़दाम कर दिया है, जिसकी उनको आज एक तवील वजाहत देना पड़ी। सब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर वो सूबा जो दहशत गर्दी से बदतरीन तरीके से मुतासिर हुआ, बलूचिस्तान मुतासिर होता है, लेकिन वो हमने हालिया कुछ दिनों में उनके कुछ ऐसे बयानात सुने जो कि नाकाबिल यकीन थे कि अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला के मनसब पर फाइज हैं वो ये बयानात दे रहे हैं। वही परेशानी लाहक हुई और अल्टीमेटली इंडिया ने उन्हीं के बयान को FATF में जमा करवा दिया कि पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई की जाए, पाकिस्तान को दोबारा ग्रे लिस्ट में डाला जाए। अली अमीन गंडापुर जब ये स्टेटमेंट दे रहे होंगे, क्या उनको अंदाज़ा नहीं था कि वो मुल्की मफाद के मुनाफी इदारों के खिलाफ वो बयान दे रहे हैं और उसकी रिपरकशंस अब सामने आ रही है और कॉन्सिक्वेंसेस उनको अब इसके फेस करना पड़ेंगे? बहुत शुक्रिया आपका ये भट्टी साहब। अभी आपने जब आप इसका ये पढ़ रहे थे, बात कर रहे थे, और तो मेरे जहन में वही बात आ रही थी जो आपने भी की कि अगर इमरान खान साहब इस IMF को लेटर लिख सकते हैं और फिर कि पाकिस्तान को कर्जा ना दें, लोन ना दें, वटेवर, क्योंकि यहाँ पे हमारे अपने लोकल इश्यूज़ हैं, तो स्टेबिलिटी का प्रॉब्लम था, रुपीज़ का प्रॉब्लम था, इकॉनमी, क्यों खान साहब की इस चीज़ का बड़ा गहरा ताल्लुक है कि IMF अगर यहाँ से निकल जाए तो पाकिस्तान इकॉनमी बैठ जाएगी, पाकिस्तान बैठ जाएगा, सिविल वार शुरू हो जाएगी, डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। और किसी दिन मुझसे पूछिएगा, अब तो टाइम नहीं है, कि पाकिस्तान अगर डिफ़ॉल्ट खुदा ना खासा कर जाता या कर जाए तो उसके कंसिक्वेंसेस क्या हैं, ये किसी दिन आम आदमी को समझाने की ज़रूरत है। बड़ा रोमांटिक सा लफ्ज़ लगता है पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। जैसे देहातों में होता है ना, मैं आपसे कोई पैसे लिए तो मैं कहूँ जी मेरे पास तो नहीं है, मैं दिवालिया हो गया हूँ, कंपनी दिवालिया होगी तो आप हो गए। मुल्क जब दिवालिया होते तो फिर क्या होते, किसी दिन मुझे आपने याद दिलवाना है उनके जो हमारे बहुत सारे तफसील से बात एक है ना रोमांटिक, यस वन हैज टू, ये लोगों तक जाना चाहिए कि डिफॉल्ट की शक्ल में क्या होता है, जो कोशिशें मुसलसल की जाती है, जिससे हमारे जैसे लोग जो हैं वो बड़ा उन्हें दुख भी होता है कि मुल्क है, रियासत है, तो चीज़ें चल रही है ना, आपकी भी दुकान चल रही है, आप भी लीडर बन गए, ये भी बन गए, आपस में जहाँ पे मतलब है आपने धमा चौकड़ी मचाई हुई है, इसी मुल्क की वजह से। मुल्क की जड़ों में बैठना चाह रहे हैं, जो भी बैठना चाह रहे हो, कोशिशें कर रहे हैं कि इसको किसी तरीके से इसको खींच के नीचे ले जाए, कसर तो नहीं रखी हुई आपने। तो मोदी साहब को इन्होंने 3 काम किए खान साहब ने। सो अगर ये आज उन्होंने गंडापुर साहब ने किया तो उसकी थोड़ी सी कंटिन्यूएशन देखनी पड़ेगी। इन्होंने पहला जो काम किया था खान साहब ने, इन्होंने जब इनको पता चल गया था कि मैं पावर से बाहर जा रहा हूँ, मेरे खिलाफ तहरीक एतमाद आ रही है, और इन्होंने कहा भी सही कि मुझे तो अगस्त में पता चल गया था कि मेरे को तहरीक एतमाद आ रही है, इसलिए मैं इन्होंने जब हटाया ना जनरल फैज़ को तो मुझे ये कन्फर्म हो गया था कि इसका मतलब है इनका प्लान पक्का है, और उन्होंने जनरल फैज़ को रोकने की कोशिश की थी जिससे फटा हुआ था, और फिर मैंने बिछाने शुरू कर दी जनाब। उन्होंने फिर उनको जब पक्का हो गया कि मैं बाहर जा रहा हूँ तो उन्होंने IMF की डील खत्म कर दी थी जनवरी फरवरी में। जी बिल्कुल, आपको याद हो, बिल्कुल उस रुपीस जो है 155 रुपए था और ये 160 के करीब था। उस वक्त शौकत तरीन साहब ये कहते होते थे कि पाकिस्तानी इसकी रुपीस की जो असल कीमत है ना वो 155 या 52 रुपए है ओरिजिनल। इन्होंने क्या किया, इन्होंने IMF के साथ जो डील हो रही थी, पैसा रुपीज उससे स्टेबलाइज हुआ था। IMF कह रहा था कि आप जो है उनको टारगेटेड सब्सिडी दें, मोटरसाइकिल वालों को दें, गरीबों को दें, बेनिफिट भुट्टो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे बढ़ा दें, यहाँ से पैसे पूरे लें जिस कीमत पे आपको एल मिल रहा है, ताकि वहां से तो आपको टैक्स आना है, उसके बाद गरीबों में जिस चीज़ को मोटरसाइकिल वालों को काट दे दें, जो भी करें, आप इनको तो ना दें। खान साहब को इसका शर्त का पता था, इन्होंने शर्त खत्म की, इन्होंने ये पैसे काम किए 250 मिलियन ये रुपीज़ जो है, या 250 अरब सारी, इन्होंने वहाँ से निकाल के उधर लगा दिया, इन्होंने सब्सिडी दे दी, पेट्रोल में फूंक दिया सारे का सारा, जिस पे IMF ने पुल आउट किया। और वही कुछ हुआ, जो डॉलर था आपका 155-60 से इट वेंट टू 188, फिर ये 182 पे आया, रोका जब खान साहब को हटाया गया। अब इनको पता चल गया कि नई हुकूमत आ रही, इनसे चीज़ें नहीं संभलेंगी, रुपीज़ ऊपर मतलब नीचे आया, डॉलर ऊपर के, महंगाई बढ़नी थी। जो पेट्रोल आपको 152-55 पे रेट पे डॉलर पे मिल रहा था, 180-82, फिर 200, फिर 220, 280, 320 ऊपर चला गया रुपीज जो था। अच्छा, फिर वो मिफ्ता साहब इसको कंट्रोल कर रहे थे। सितंबर में अगर मिफ्ता साहब को डील करने देते, साइन करने देते, 220 पे रुक जाना था रुपीज जो है, लेकिन डार साहब को वो चैन नहीं आया। उन्होंने बैठ कर लंदन बैठ से उन्होंने साजिशें शुरू कर दी मिफ्ता साहब के खिलाफ, उनको हटाया, उन्होंने आते तड़े लगाना शुरू कर दिया IMF को। नतीजा ये निकला 300 क्रॉस कर गया। वही IMF को उन्होंने साइन करके दिए बाद में, अगर आपको याद हो, इन्होंने जाके वो 6 महीने लेट किया और डॉलर आपका 300 से ऊपर चला गया, अब जाके 280-88 पे खड़ा हुआ है।
بعد میں شوکت ترین صاحب کے آپ کو سامنے آئی تھی، یاد ہے ان کے آڈیو سامنے آئی تھی، وزیروں کو فون کر رہے تھے کے پی کے یہ خیبر پختونخوا اور یہ پنجاب کو، ان وزیروں کو جی بالکل کہ تم آئی ایم ایف کے ڈیل نہ ہونے دو. جی اس کے بعد عمران خان صاحب نے لیٹر لکھا جیل سے، میں تھوڑا سا تناظر دے بالکل صحیح، آئی ایم ایف کے ڈیل نہ ہونے دیں، اور وہی خط جو ہے انہوں نے لکھا مودی صاحب نے، جسے ہم کہتے جی تھے بالکل چیزیں ایسے. مت. اس کا مطلب مودی بھی پاکستان کو اس لیول پر لے کر جانا چاہ رہا تھا، ان کی ایفرٹس بھی وہی تھے جو ہمارے جیسے لوگوں کو افسوس ہوتا ہے، دکھ ہوتا ہے. اب گنڈا پور صاحب کیا رہے، سوری ایک بڑا ایک لمبا بیک گراؤنڈ تھا جی، ایک پورا بیک یہ گراؤنڈ آپ کو ہو سکتا ہے ایرریلیونٹ لگے، اٹ وازنٹ نہیں، ایرریلیونٹ، یہ ریلیونٹ ہے، It was a trend. یہ اسی کی کنٹینیوشن پیٹرن ہے. جی. مطلب آپ کے پرابلم ہوں گے، آپ کا بیٹھ کے ٹی وی پہ نوئنگلی اس وقت کہنا محض اس پہ، میں نے پچھلے ہفتے بھی آپ کے پروگرام میں بات کی تھی، میں نے کہا گنڈا پور صاحب کو پتہ چل چکا ہے کہ آئی ایم مائی وے آؤٹ. میں نے اس وقت سجیسٹ کیا تھا، میں کہ جو فورسز چاہ رہی ہیں کہ گنڈا پور صاحب کو کوئی ادارے چاہ رہے ہیں، فورسز چاہ رہی ہیں، حکومت فیڈرل چاہ رہی ہے کہ ان کو ریپلیس کیا جائے، ان کو ہم ڈسکوالیفائی کرا دیں، الیکشن پٹیشن میں کرا دیں یا کسی اس میں شہد کی بوتل میں کرا دیں، میں کہ ڈونٹ ڈو دیٹ. بالکل میں نے کہا تھا آپ کو یاد، بالکل ایسے. میں پھر کہہ رہا ہوں، گنڈا پور صاحب کو پتہ ہے کہ میں نے پارٹی کے اندر زیادہ دیر تک میں نے یا وزیر اعلیٰ نہیں رہنا، خود کہہ چکا 3 مہینے بعد وہ، اور 3 مہینے بعد خان صاحب باہر نہیں آ رہے. سو وہ سیاسی شہید بننا چاہتے ہیں کہ جناب کے دیکھا کہ میں خان صاحب کو نہیں لا سکا، یہ وہی بات ہے، آپ بیل مجھے مار، اسی کی کوشش یہ اسی لیے انہوں نے پرووک کیا. اب کی دفعہ انہوں نے جان بوجھ کے کی کیونکہ خان صاحب ان کو ہٹائیں گے، یہ انہیں پتہ ہے. اچھا، اگر خان صاحب ان کو ہٹاتے ہیں تو گنڈا پور صاحب کی پولیٹیکل جو حیثیت ہے وہ کمزور ہوگی، بالکل ٹھیک ہے، پارٹی کے اندر بھی ہوگی، میڈیا میں ہوگی، ان کے لیے جسٹیفائی کرنا مشکل ہو جائے گا کہ عمران خان نے ہٹایا، مطلب ہے بالکل صحیح. ان کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے، کرپشن سکینڈل آ رہے ہیں، کوہستان آ گیا، بلا بلا اور بہت ساری چیزیں آ گئی ہیں. سو ان کے پاس مارل پولیٹیکل گراؤنڈز کم ہو جائیں گے اپنے آپ کو اسالٹ کرنے کے لیے. یہ ذہن میں اگر خان صاحب ہٹاتے ہیں ان کی جگہ کوئی اور لاتے ہیں، اگر ان کو یہاں سے ڈسکوالیفائی کرایا جاتا ہے، الیکشن کمیشن سے کرا دو، کسی عدالت سے ان کو سزا دلوا دو، جیسے وہاں پہ ابھی ہم نے دیکھے بہت سارے پی ٹی آئی کے لوگوں کو 10 سال کرا دیے، ان کو سزا کروا کے ان کو اگر آپ نے وہ کروا رہے ہیں استعفیٰ لے لینا یا وہ خود دے دیتے ہیں، تو یہ چیز ان کو آپ فیور کر رہے ہیں. یہ میری ذہن میں رکھیے گا، یہ بڑی ڈیلیکیٹ چیز ہے. اس چیز سے گنڈا پور صاحب یہ چاہتے ہیں، دیٹس اے ریزن ہی سیڈ اٹ. انہوں نے مزید پرووک کیا ہے، بالکل ٹھیک. انہیں پتہ چل گیا تھا بار بار بیانات سے کہ مجھے اب اسٹیبلشمنٹ بھی ہٹانے کے چکر میں مجھے انہوں نے کہا نہیں اپنے پچھلے، ایک تو یہ کلپ آپ نے چلا، ایک اور کلپ تھا جس میں وہ کہہ رہے تھے مجھے پتہ ہے کہ جناب کہ آپ میرے اوپر آپ کی جرات نہیں ہے مجھے ہٹا سکیں، ہٹانے کا ایک ہی طریقہ ہے آپ کے پاس، مجھے عدالت میں سزا کروا دیں. راستہ بھی بتا رہے تھے. یس، انہیں پتہ ہے راستے کا، پتہ ہے کہ اسی راستے سے مجھے ہٹایا جا سکتا ہے اور کوئی راستہ نہیں ہے. بالکل ٹھیک. سو ہی وانٹس ٹو بی پولیٹیکل شہید کہ یہ مجھے ہٹائیں تاکہ یہ میرے پہ بیٹ ہمیشہ کے لیے نہ لگ جائے کہ مجھے عمران خان نے ہٹایا ہے، مجھے پی ٹی اے کی لیڈرشپ نے ہٹایا، میرے خلاف طریقے اعتماد کر کے ہٹایا گیا یا مجھے وہاں سے استعفیٰ دے گئے. یہ پولیٹیکلی طور پر ڈیمیجنگ ہے یہ گنڈا پور کے لیے. گنڈا پور کو سوٹ کرتا ہے کہ اس کو آپ عدالتوں سے ڈسکوالیفائی کریں، 5-10 سال بے شک سزا دلوانی ہے وہ دلوا دیں، وٹ ایور جو کرا دیں، ہی ول بی ہیپی مین. دیٹس دا ریزن انہوں نے یہ اداروں کو وہ کیا ہے، جو ہٹ کیا ہے کہ جناب ادارے جو ہیں فلاں فلاں کاموں میں ملوث ہیں، جس کے بعد بڑا ریئیکشن ہے انڈیا تک گیا. دیٹس واٹ ہی وانٹس. جو مجھے بات سمجھ آتی ہے یہ اس کو ڈسکوالیفائی کرا کے بیسیکلی ابلائج کریں گے. بالکل ٹھیک. ناظرین یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ایک مرتبہ پھر وفاقی اور صوبائی کابینہ میں توسیقی بات چیت شروع ہو گئی ہے. وجہ کیا ہے کہ مسلم لیگ نون کے قائد وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی کارکردگی سے، ان کے کچھ وزراء کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے، جس کا اظہار انہوں نے نہ صرف وزیر اعلیٰ پنجاب سے کیا بلکہ وزیر اعظم شہباز شریف سے بھی کیا ہے. اور آج ہی اطلاعات سامنے آئیں کہ بعض وفاقی وزراء مملکت، اس کا کچھ مشیران اور معاون خصوصی کی کارکردگی سے بالکل نواز شریف صاحب مطمئن نہیں ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ صوبائی وزراء کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے. اب انہوں نے یہ ٹاسک دیا ہے کلا صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو بھی کہ آپ پرفارمنس ایویلیویٹ کریں، ان کو ٹاسک دیں، بصورت دیگر ان کو کابینہ سے نکال دیا جائے گا یا ان کی قلمدان تبدیل کر دیے جائیں گے. واقعی ہی نون لیگ کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ ان کی جو وفاقی اور صوبائی سطح کے اوپر کچھ لوگ ارکان جو ہیں، ان کے کابینہ ارکان، وہ مطلوبہ کارکردگی نہیں دے رہے، ان کو ہٹا دیا جائے. اور کیا کچھ مزید بہتر ان کے پاس ابھی ایسے آپشن موجود ہیں جو آ کے وفاقی اور صوبائی حکومت کی کارکردگی کو بہتر بنا سکتے ہیں؟ یہ سہیل بڑا اہم سوال ہے اینڈ ویری انٹرسٹنگ کوسچن. آئی مسٹ سے میں بڑا قریب سے، آپ کو پتہ ہے مجھے تقریباً 23 سال ہو گئے، 2002 سے اب تک 23 سال بنتے ہیں. میں پارلیمنٹ کور کر رہا ہوں، سیاستدانوں کو بھی ملنا جلنا، آنا جانا، کوسچن آور، میٹنگز آپ بھی کرتے ہیں سارے. تو تھوڑا تھوڑا ان کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، ان کی پولیٹیکل مووز، پولیٹیکل انٹریگز، پولیٹیکل سٹائل، ڈرامے بازیاں، ایکٹنگ شیکٹنگ، تھوڑی تھوڑی آپ کو سمجھ آنا شروع ہو جاتی. اب اس میں 2-3 کیچ ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جب سے ان کو سیٹیں ملی ہیں نا، وومن سیٹیں ملی ہیں، اب کانفیڈنس ہو گیا کہ اب ہماری
अक्सरियत है, अब हमें कोई खतरा नहीं है। अगर 4-5-6 लोगों को किला मजबूत हो गया, किला मजबूत है। अगर 5-6 लोगों को बाहर भी फेंक देंगे वजारत से, हमारा कुछ नहीं कर सकते। दूसरे एस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ खड़े, किसी की जरूरत भी नहीं है कि जनाब के, और अपोजिशन तो मौजूद नहीं, इमरान खान साहब कंपनी तो है नहीं पार्लियामेंट में दूसरे लफ्जों में कि उनके साथ मिल जाए, किधर जाएंगे? ये पिछले बेंचों में बैठ कर जख्म चाटेंगे। सो दैट्स देयर एक कैलकुलेशन है नंबर 1। नंबर 2, मुझे ये समझाया जाए, वो कहते हैं गंजी क्या नहाएगी नचोड़ेगी। इस्लामाबाद 24 किलोमीटर का शहर है, बाकी तो प्रोविंशियल हुकूमतों हैं, वहाँ पे तो इनका तल्लुक ना ये KPK में जा सकते हैं, खैबर पख्तूनख्वा, ना बलोचिस्तान, ना पंजाब, ना सिंध। ये जो आपने 60-70 वजीर मुशीर और ये बना ली, ये 24 किलोमीटर में क्या करें कि आपको परफॉर्मेंस नजर है? मुझे अब मतलब आप जरा सोच के बताएं, ये जो महकमे हैं, ये तमाम महकमे जो यहाँ पर हैं 18वीं तरमीम के बाद, ये सूबों को भी हैं। मतलब यहाँ पे इस्लामाबाद में भी वजीर हैं, एक वजीर है, सुनते हैं, एक वजारत के 3 हैं, एक विफाकी वजीर है, वजीर मुमलकत है, और एक मुशीर है, और चौथा पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी। एक वजारत के 4-4 बंदे आपने रख लिए हैं। अकोमोडेट जो करना है, काम क्या है? 24 किलोमीटर का काम है। 24 किलोमीटर में क्या करना है इन्होंने? ये पहाड़ी इलाका है, ये मतलब इस्लामाबाद जो है, देखा जाए जो जिला इस्लामाबाद है जहाँ पे बैठे हुए हैं सारे, यहाँ पे ये क्या करतब किया? माँ मैं तो बार बार कहता हूँ 5-6 वजारतों के अलावा इस्लामाबाद में तो वजारतें नहीं चाहिए आपको। आपने 50-60 बंदे बिठा दिए, नई वजारतें भी बना लेते हैं, फिर फरमाइशें चिट भी आ जाती है, इसको लगा लो, उसको कर लो, अकोमोडेट करो, दोस्त हैं, यार हैं, जो भी सारे कुछ हैं। आप इनसे मतलब है, ये वो काम है एक वजीर को दियो, आप खुद रिपोर्टर हैं बड़े अच्छे, जो सेक्शन ऑफिसर का काम भी नहीं है, जो इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का काम है, बिल्कुल सही, जो वहाँ पे क्लरिकल काम करते हैं, वो वजार आपने उसके लिए एक वजीर रखा है बाकायदा तौर पर। सो आपको यहाँ वजीरों की ज़रूरत नहीं है। उनसे पूछें मियाँ साहब से कि 8-10 वजारतों को छोड़ के बाकी वजीर क्या वजारत दिखाएं, क्या परफॉर्मेंस दिखाएं कि मियाँ साहब मुतमईन होंगे। ये दूसरी तीसरी बात। ठीक। चौथी बात ये है कि यहाँ पे जो आपने एक इन लोगों को मौका दे दिया, वजारत का ठप्पा लग गया, झंडा लग गया, तस्वीर आ गई, शेरवानी, ये वो लाश पाश, फोटो शोटो, वो अब आपका लग जाएगा ड्राइंग रूम में। आने वाले दिनों में आते जाते को दिखाएंगे, ये देखें जी मैं हलफ उठा रहा हूँ, तो ये देखें जी मैं वजीर बन गया, ये देखें क्वेश्चन आवर में मैं जनाब जवाब दे रहा था, ये देखें मियाँ साहब मुझे मिल रहे हैं। आपने अपने आने वाले बच्चों शच्चों को जो भी हल्ला गुला था वो आपने कर लिया। अब जगह खाली करो, अगले को टाइम दो यार। एक और भी है ना, उसने भी फोटो खिंचवाने, उसके भी आगे बाल बच्चे हैं, उसने भी कल को अपनी फैमिली में एक रोब दबदबा रखना है, क्योंकि मियाँ साहब को जाते रहते हैं, सिफारिशें तो जाती रहती हैं। तुम्हारा काम क्या करते हो? काम तो है नहीं। ज्यादा से ज्यादा 4-5 वजीर हैं जो हमें नजर आते हैं टीवी पे बैठे होते हैं, उनको डिफेंड कर रहे हैं या पार्लियामेंट में होते हैं। सो मियाँ साहब की ये जो एफर्ट है, अब सेम पंजाब में है, पंजाब में भी तो उसमें मरियम नवाज साहब डोमिनेट कर रही है ना, वो नजर आती है ना। या तो वजीर, उनके वजीर हैं, उनको वजीरों को फील्ड में भेजें। जब चीफ मिनिस्टर साहब सारी चीज़ें खुद ओवरसी कर रहे हैं, उनके ऊपर मियाँ नवाज शरीफ साहब खुद ओवरसी कर रहे हैं, वो इजलास लेते हैं, मीटिंग लेते हैं वहाँ, तो पंजाब में तो आपको ऐसा 2-4 वजीरों के अलावा नजर ही क्यों नहीं आता? बिल्कुल ऐसा है। यही आपको याद हो जब शहबाज शरीफ साहब वजीर आला थे वहाँ पंजाब में, ये 24 वजारतों के पास थी, 24 सर 24। अभी यहाँ तो मेहरबानी की हुई 2-4 रखी हुई हैं, वहाँ पे उनके 24 वजारतों के कलमदान शहबाज शरीफ साहब के पास अपने पास थे पंजाब में। अभी भी मैं गलत नहीं कह रहा, पंजाब में वजारत दाखिला जो है ना, होम मिनिस्ट्री जो उसका चार्ज है मरियम साहबा के पास है। प्लीज करेक्ट मी, बिल्कुल ऐसा। जहाँ पे पावरफुल सीटें होती हैं वो आपने खुद रखी हुई हैं, आप किसी और को नहीं दे रहे। कोई वजीर हेल्थ है वहाँ पे इस वक्त, मुझे अगर वजीर हेल्थ है, अच्छा चलें शुक्र है, उस वक्त मुझे याद है वहाँ पे उस वक्त ये चीज़ें नहीं थी, सारी वजारतें उन्होंने रखी हुई थी। सो अब आप उनको बना देते हैं, उनको निकम्मा कर देते हैं, बिठा देते हैं, तो जगह नहीं बनती। बिल्कुल ठीक। सो मियाँ साहब का ये जो स्टाइल है, ये उन्हें पता है कि यहाँ पे कोई काम नहीं है, कोरम नहीं पूरा होता सर। आपने खुद देखा है पार्लियामेंट में आपके पास 340 बंदा है, आपने तनख्वाहें बढ़वा ली, मराद बढ़वा ली, चीज़ें बढ़ गई, लेकिन वो पार्लियामेंट में जाने को तैयार नहीं है क्योंकि पार्लियामेंट। बिल्कुल ठीक। अच्छा पंजाब में इनके MPs नाराज हैं जनाब कि आपने काम अच्छा काम किया, मरियम नवाज साहब ने मस से के पैसे बचाए, 120-30 अरब रुपया बचा है, जिससे MP नाराज हैं कि भाई साहब हमारा तो कमीशन होता था। मैं साहब की नहीं बात कर रहा, अच्छे लोग भी होते हैं कि हमारा कमीशन मारा कि 115-20 अरब रुपये जो था। सो ये वो चीजें हैं मियाँ साहब जिन लोगों को कह रहे हैं ना कि इनको हटाओ, बच्चों कारकर्दगी नहीं है, वजूहात बिल्कुल ठीक। क्या कारकर्दगी मुझे आप बताएं, मतलब इस्लामाबाद में ये 50 मिनिस्टर क्या कर, बिल्कुल ठीक है। आप समझते हैं यहाँ का सिस्टम ऑफ गवर्नेंस है, बिल्कुल सही है, वो भी सारी पावर तो कभी ना हजम कम होना चाहिए, ना कि मजीद बढ़ाएं। और जरूरत इसी चीज की है कि 10 लोग वैल्यूएशन डेफिनेटली होनी चाहिए। जो वज़रा अच्छा परफॉर्म नहीं करे उनको भेजें वापस, असम्बली में बैठ कर अपना काम करें, अपने हल्के में जाएं, लेकिन वफाकी और सूबाई कबीना का साइज मजीद नहीं बढ़ना चाहिए। अल्टीमेटली कौमी खजाने पर ये मजीद बोझ बढ़ेगा। नाज़रीन आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं डिजिटल करेंसी की। पाकिस्तान समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इसका रुझान हर गुजरते दिन के साथ बढ़ रहा है। अमरीका हो, दीगर ममालिक हो, वो डिजिटल करेंसी के हवाले से न सिर्फ रेगुलेशन बल्कि एक सिस्टम की तैयारी के अंदर बहुत एडवांस स्टेज पर जा चुके हैं। और एक अंदाजे के मुताबिक चूँकि पाकिस्तान में क्रिप्टो करेंसी को, डिजिटल करेंसी को कानूनी हैसियत हासिल नहीं है, ताहम इसके अंदर अट्रैक्शन और मुस्तकबिल की एक सबसे तगड़ी करेंसी तस्वर होने के बाइस तकरीबन
1.5 سے 2 کروڑ پاکستانی 25 ارب ڈالر اس ڈیجیٹل کرنسی میں یعنی کہ کرپٹو کرنسی میں انویسٹ کر چکے ہیں، اس حقیقت کے باوجود کہ یہ کرنسی اسے پاکستان میں قانونی حیثیت حاصل نہیں ہے۔ اکثر و بیشتر ایف آئی اے کریک ڈاؤن بھی کرتی ہے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے بھی واضح کیا گیا ماضی میں کہ اس کی قانونی طور کے اوپر اس کے ذریعے سے آپ کو لین دین اس میں نہیں کر سکتے۔ تاہم پھر ہم نے دیکھا کہ پاکستان نے بھی اناؤنسمنٹ کی، کرپٹو کونسل کا قیام عمل میں لایا گیا اور بلال بن ثاقب کو یہ ٹاسک دیا گیا جہاں پر انہیں صرف کرپٹو کونسل کا سی او اپوائنٹ کیا گیا بلکہ اسٹیٹ منسٹر کا درجہ ان کو دیا گیا اور وہ وائٹ ہاؤس پہنچے، ان کو اوور ویلمنگ رسپانس ملا، امریکی ایکسپرٹس جہاں پہ ہے اور پاکستان نے چند ہی دنوں کے اندر کئی سالوں کا سفر طے کیا۔ لیکن پھر ایک دن اچانک مین اسٹریم نیشنل میڈیا کے اوپر ایک سوال اٹھا کہ ایک سیاسی شخصیت کے بیٹے نے کرپٹو کرنسی میں $100 ملین کا نقصان کر دیا ہے، $100 ملین اڑا دیے ہیں، تو جس کے نتیجے میں پوری مارکیٹ کے اندر ایک پینک کریٹ ہوا، نہ صرف پینک کریٹ ہوا بلکہ ایک بہتان بازی کا، ایک پروپیگنڈے کا، ایک جھوٹے الزامات کا سلسلہ چل نکلا۔ کسی نے یہ جاننے کی کوشش نہ کی کہ اس بات میں کس حد تک صداقت ہے یا نہیں، چونکہ یہ سوال پوچھا گیا تھا مفتاح اسماعیل صاحب سے، مفتاح اسماعیل صاحب جو خود ایک بڑی کاروباری شخصیت ہیں اور عوام پاکستان کے اس وقت وہ ایک سینئر رہنما ہیں اور اکثر و بیشتر حکومتی معاملات کے اوپر بڑی تنقید بھی کرتے ہیں، لہٰذا انہوں نے اس معاملے کو ان سے متعلق منسوب ہو کے کچھ پوسٹ سامنے آئیں اور ایک سیاسی شخصیت کے بیٹے کا نام لیا گیا، ان کی تصویر چلا دی گئی جن کا نام علی ڈار ہے۔ تاہم چند ہی روز قبل مجھے مفتاح اسماعیل صاحب سے ایک پوڈ کاسٹ میں بات کرنے کا موقع ملا، یہی ان سے سوال کیا گیا تو مفتاح اسماعیل صاحب نے واضح طور پر کہا کہ میں نے کبھی ایک تو ان کا نام نہیں لیا، دوسری بات یہ بات سنی سنائی تھی۔ اسلام آباد کے مختلف ڈرائنگ رومز میں جب آپ جاتے ہیں تو انہوں نے کہا کئی مجھے 27ویں ترمیم کے کئی مسودے ملے، کئی نئے حکومتی نظام کا ڈھانچہ مجھے ڈسکس کیا جاتا ہے، وہیں پر یہ بات میں نے سنی اور اس بات کی میں نے تصدیق نہیں کی، لیکن سوشل میڈیا جہاں پر پروپیگنڈے کا خطرناک ٹول بن چکا ہے اور مخالفین اس بات کو اس حد تک اچھالتے ہیں جہاں پر بسا اوقات نہ صرف ایک انڈیویجول کی کردار کشی ہوتی ہے بلکہ قومی مفاد بھی داؤ پر لگ جاتا ہے۔ یہی کچھ ہمیں یہاں پر دیکھنے کا موقع ملا، کسی نے اس بات کی تصدیق نہ کی اور سیاسی مخالفت کے اندر بہت زیادہ اس کے اوپر مڈسلنگنگ کی گئی اور بہت سے لوگ جو قانونی طور کے اوپر اس شعبے کے اندر آنے والے دنوں میں انویسٹ کرنے کا پلان کر رہے تھے وہ پریشان ہو گئے کہ راتوں رات آپ کے $100 ملین بھی ڈوب سکتے ہیں۔ مفتاح اسماعیل صاحب نے جو سب سے اہم بات واضح کی، انہوں نے کہا یہ بات سنی سنائی تھی، اس کی تصدیق نہیں کی، اور سب سے بڑھ کر اگر آپ اپنا پیسہ ہے، آپ کاروبار کرتے ہیں اور آپ کو نقصان ہوتا ہے اور اگر آپ نقصان اٹھاتے ہیں تو یہ کوئی جرم نہیں ہے کیونکہ آپ کاروبار کرتے ہیں اور کاروبار میں کبھی آپ نفع کماتے ہیں کبھی آپ نقصان کرتے ہیں۔ تاہم کرپٹو کے شعبے کے اندر سیاسی شخصیت کے بیٹے کے $100 ملین ڈوبنے کی بات درست نہیں ہے، یہ سنی سنائی بات تھی۔ تاہم آنے والے دنوں میں جب کرپٹو کونسل کا قیام عمل میں لایا جا چکا ہے، اس میں پاکستان کو لیگل وے میں ڈیجیٹل کرنسی کے اندر کاروبار کرنے کا موقع مل رہا ہے، وہاں پر کچھ سیاسی شخصیات، کچھ سیاسی مفادات، کچھ سیاسی مخالفت کے اندر اس نئے ابھرتے ہوئے شعبے کو ملائن کرنا، لوگوں کا اعتماد اٹھانا اور ایسے موقع کے اوپر غلط افواہیں پھیلانا یہ درست نہیں ہے اور ویسے بھی بہتان سے بھی اوائڈ کرنا چاہیے۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔